हमारे स्टेटमेंट का उद्घाटन करने के बाद श्री नौशाद मंसूरी दैनिक भास्कर मोहतरम डॉक्टर आल कदीम मंसूरी साहब साकिब खान युवा नेता नेहाद इराकी साहब मिस्टर दीपक सिंह मीडिया से पहले बताने حافظ التفات احمد صاحب پیسانی بس خوشی پلو نے ہمارے اس ٹورنامنٹ سے جڑنے والے ہیں زائد اس روز پونا کی نمائندگی کر رہا ہے بار اسمبلی دیپک شہباز سروس آنے میں کامیاب لمائن Lovely service. Good shot, Vijay Banyan. All the Syrians are some of the children. Syrians are the children. Syrians are the children. Syrians are some of the children. Syrians are some of the children. Hindu na Muslima bolta hai. Saron pe chal ke baali baal bachcha jo bolta hai. نشی پوائن عبد اللطیف حیدر صاحب کی جانب سے سریان کے لیے 50 روپے کا پرسکار آیا ہے تو اگینسٹ زیرو سارے سارے لبائیں اچھی سب یہ سارا انڈر ٹرائی کرتے ہوئے کھاتا ہوا پیٹی پیلس کا مہاراشٹر دیش داتوں کی ٹیم کا پہلا سمیت چلتا ہوا سنگھرش رہا ہے ایک پوائنٹ کی چنگ ہو رہی ہے بال سامنے سمیر سریان سریان کا بال بال بھائی دونوں ٹیمیں دھیان دیں اس سروس کے علاوہ ماننا اس بات پر دھیان دیں ڈاکٹر عارف صاحب اپنا گزرا ہوا جو انہوں نے یہاں پر گزارا ہے ابن سینا طبیا کالج کے ٹرینر میں اسے یاد کر رہے ہیں اسے دہرا رہے ہیں انہوں نے ایک بات کہا تھا مجھے محسوس ہو رہا کہ جنگل میں منگل ہو رہا ہے سبھی بام اور میں رکھتے ہیں اور یہ ہمارے سیرے گسل میں رکھتے ہیں سمندروں کو معلوم ہے ہمارا مزاج ہم کو پہلا قدم یہ خبر میں رکھتے ہیں ہاشم جی
جسدی کی جانے سے محاس کے لئے 50 روپے گرام ہے اور 1000 روپے کہنا نمان عثمانی کے جرکی آلائی جانے سے بان بانس مارو شاید پیر میں کچھ اٹھائی ہو محاس سرمت کے بہت چند ہو جائے آسم بڑھتے دلارا